जब मौजे तूफान में कलारा मिल गया, और कली मुल्ला को लुत्फे नजारा मिल गया, उसने यूसुफ को सुलेखा का इशारा मिल गया, अलगरज हर एक बेचारे को चारा मिल गया, हम गरीबों को मुहम्मद का सहारा मिल गया। Yeah.
خواب خواب راحت میں تھے امی ہانی کے گھر خواب راحت میں تھے امی ہانی کے گھر جبرائیل نے آ کے سنائی خبر چلیے چلیے شہنشاہ والا گوہر حق کو شوق لگا آج کی رات ہے جاگو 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 شہنشاہ دنیا و دین اٹھو اٹھو ذرا علامہ کان کے مکی دیکھو دیکھو یہ حاضر ہے روح العامی روح تم پر فدا آج کی رات ہے یا نبی برق سے تیز ہے برق سے تیز ہے براق آپ کا کیونکہ خالق ہے اشتیاق آپ کا اب نہیں دیکھا جاتا فراق آپ کا جلد چلنا روا آج کی رات ہے تو باغ عالم میں باد بہاری چلی باغ عالم میں باد بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری سوئے ذات باری چلی ابر رحمت اٹھا آج کی رات ہے جذب شوق طلب ہر قدم ساتھ ہے دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے سر پہ نورانی شہرے کی کیا بات ہے شاہ دولہ بنا آج کی رات ہے اتنے رحمت فرشتے چھڑکتے چلے جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے چاند تارے جلوں میں چمکتے چلے کہکشاں زیر پا آج کی رات ہے گھات وہ گھات جس گھات میں بات ہو بات وہ بات جس بات میں بات ہو رات وہ رات جس رات میں بات ہو لطف اس بات کا آج کی رات ہے اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں عرش اعظم میں کوئی گیا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ تیرا آج کی رات ہے تو اس طرف جب سواری عرش پہ پہنچی تو اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے قیدیات دیکھ ہیں فیض کے در کھلے مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے کہہ دیا دیکھ ہیں فیض کے در کھلے مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے تو شین عرض کی شین عرض کی امت امت گناہگار ہے بخش دے بخش دے میرے مالک تو غفار ہے شین عرض کی امت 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 گناہگار ہے بخش دے میرے مالک تو غفار ہے تجھ کو آسان ہے مجھ کو دشوار ہے فکر رو دے جدا آج کی رات ہے پھر کہا حق نے اے مہا پارے نبی تو میرا چاند اور تارے نبی ایسا گھبرانا ایسا گھبرانا اے میرے پیارے نبی ایسی جلدی ہی کیا آج کی رات ہے کیوں کہ لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی تیری امت میں برسے گی رحمت میری بخش دوں گا قیامت میں امت تیری تجھ سے وعدہ میرا آج کی رات ہے
और तू ना मुझसे अलग, तू ना मुझसे अलग, मैं ना तुझसे अलग, और जो तुझसे गया वो मुझसे गया, और जो तुझसे मिला वो मुझसे मिला, बस यही फैसला आज की रात है। फिर कहा हक ने जलवा मेरा देख ले, जो तुझे देख ले वो मुझे देख ले, मैं तुझे देख लूं तू मुझे देख ले, देखने का मजा आज की रात है। अल्लाह जाने सजदा, ईसा का सर मूसा का, मैं
عیسیٰ کا سر یحییٰ کا کانوں میں، یحییٰ کا سر زکریہ کے کانوں میں، زکریہ کا سر یونس کے کانوں میں، یونس کا سر یوسف کے کانوں میں، یوسف کا سر یعقوب کے کانوں میں، یعقوب کا سر ایوب کے کانوں میں، ایوب کا سر اسحاق کے کانوں میں، اسحاق کا سر اسماعیل کے کانوں میں، اسماعیل کا سر ابراہیم کے کانوں میں، ابراہیم کا سر صالح کے کانوں میں، صالح کا سر خضر کے کانوں میں، خضر کا سر ذوالقرنین کے کانوں میں، ذوالقرنین کا سر سلیمان کے کانوں میں، سلیمان کا سر داؤد کے کانوں میں، داؤد کا سر ادریس کے کانوں میں، ادریس کا سر لوط کے کانوں میں، ارے لوط کا سر نوح کے قدموں میں، اور نوح کا سر آدم کے قدموں میں، اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے، اللہ جانے کون بچن ہے، میری عمر
शह वाला मैंने 70,000 मर्तबा देखा है वो तारा। होता है सरे अर्श तिलू एक सितारा, 70,000 साल के बाद दोबारा। अब अंदाजा अंदाजा मेरी उम्र का कीजे शह वाला, मैंने 70,000 मर्तबा देखा है वो तारा। ये सुन के मुस्तफा ने कहा जान सकोगे आए जिब्राइल, वो तारा अगर देखा तो पहचान सकोगे। ये कहके सरकार ने सर से अमामा जो हटाया, पेशानी ये नबी में वो तारा नजर आया। अल्लाह जाने हद को, अरे नादान तू
समझा नहीं है राज़े कुदरत को, खुदा ने इसलिए रखा है पीछे नाम अहमद को, के नापाकी में ना ले ले कोई नाम मुहम्मद को। ज़बां धुल जाए पहले नाम जब अल्लाह का निकले, फिर उसके बाद में कलमा रसूल अल्लाह का निकले। अल्लाह जाने कौन बचाए, मरज़ दारम के इसियां ला दवाए।